اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سید اعجاز حسین کاظمی آپ سے مخاطب ہوں۔ اب آپ میرے یوٹیوب چینل اعجاز کاظمی چینل پر سن جا رہے ہیں مولانا فردوس مہدی نقوی صاحب نے جس مجلس کو مخاطب کیا جو شیعہ قبرستان لوٹا کرنجو اورنگ آباد میں مقرر ہوئی، جس کے داعی تھے جناب سید اسد عابدی صاحب شیرو۔ انہوں نے مجلس کی دعوت دی تھی اور یہ مجلس 24 تاریخ دسمبر کی 24 تاریخ 2020 کو مقرر ہوئی۔ اب آپ اس مجلس کو سماعت فرمائیں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، خاتم النبیین مولانا مولا الکونین جد الحسن والحسین ابی القاسم اللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي أنت بمنزلة الكعبة صلوات سب سے پہلے آپ حضرات ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ قل اللہ کی تلاوت فرما کر ان مرحومین کے ارواح کو ایصال فرما دیں۔ میر اسد حسین عابدی ابن میر مبارک حسین عابدی، میر اصغر آپ حسین عابدی ابن میر اسد حسین عابدی، میر سجاد حسین عابدی ابن میر اسد حسین عابدی، حسینی بیگم آپا جان بنت میر حلیم علی جعفری، میر سجاد حسین عابدی ابن میر مکرم حسین عابدی، میر علمدار حسین عابدی ابن میر اصغر حسین عابدی، کلثوم بیگم بنت میر طاہر حسین عابدی، قمر سلطانہ بنت میر اصغر حسین عابدی، میر اصغر علی ابن میر مظفر علی، میر سعید علی ابن میر اصغر علی۔ کیا پڑھیں؟ آبادی تو اپنے یہاں جو ہے شیعوں کی کم ہوگی 3000۔ کتنی؟ 3000 لوگ میرے یہاں جو ہے 3000 میں سے 30 تو آئے گئے، انہیں 30 ملیں گے۔ سوچنا پڑتا ہے کیا پڑھا جائے، تو ہم سوچ رہے ہیں کہ مرحوم جو ہے وہ کیا نام ہے ذاکر لیویٹ قاسمی، ان کا طریقہ جو ہے وہ ایک سلوات دیکھیے ایسا ہے، اگر اپنے یہاں پوچھا جائے کہ بھائی پوچھتے لوگ بھائی آپ کی شیعہ آبادی کتنی بتاتے ہیں بابا بھائی، کتنی بتاتے ہیں؟ تو 2500 3000 اپنے اورنگ آباد میں بتاتے ہیں 3000۔ اگر آپ سے سوال کریں کہ بتائیے کہ کائنات میں اللہ کی مخلوق یہ کتنی مخلوق الہی بتا سکتے ہیں کہ اللہ کی کتنی مخلوق ہے؟ نہیں بتا سکتے، کوئی نہیں بتا سکتا، لیکن صاحب تفسیر کبیر انہوں نے جو ہے اپنا قیاس کہا ہے کہ جتنے انسان ہیں، انسان
इंसानों से 10 गुना ज़्यादा, इंसानों से 10 गुना ज़्यादा चौपाई, 4 पैर वाले, और इन दोनों से 10 गुना ज़्यादा परिंदे उड़ने वाले, और इन तीनों से 10 गुना ज़्यादा कीड़े मकोड़े, और इन चारों से 10 गुना ज़्यादा दरियाई मखलूक पानी में, और इन पांचों से जो है 10 गुना ज़्यादा फरिश्ते। ठीक है ना। उन्होंने अपना जो है क़यास, हकीकत में तो भी अगर आप देखेंगे एक नई नई मखलूक जो है दिखाई देती है डिस्कवरी वाला, लेकिन इसको हम लोगों ने सोचा भी नहीं। ठीक है ना। क्या मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ, ये बताइए कि जितनी भी मखलूक़ात हैं सब बराबर हैं, यकसा हैं जी? अच्छा, सब कुछ छोड़ दीजिए, इंसानों को ले लीजिए, सबको रहने से उनको पता नहीं कौन कौन सी मखलूक। ठीक है, ये तो बस उन्होंने अपना जो है ख्याल जो है ज़ाहिर किया है कि इनसे इतने ज़्यादा है, इनसे इतने ज़्यादा है, इनसे इतने ज़्यादा, सबसे ज़्यादा फरिश्ते, सबसे कम हज़रत इंसान, औलादे आदम। इंसानों में सब बराबर हैं जी? नहीं, सारे इंसान बराबर नहीं, सब कहाँ से बराबर हो जाएंगे? फिर नहीं, इंसानों में भी जो है वो इम्तियाज पाया जाता है, कुछ को कुछ पर फजीलत हासिल है। अब ये इंसानों में जो इम्तियाज पाया जाता है, तो असबाब इम्तियाज है क्या? फजीलत का मेयार है क्या? मेयार फजीलत क्या है? और ज़ाहिर हम और आप बैठ कर कुछ भी मेयार बना लें, फुला साहब जो है सबसे अफजल हैं, क्यों अफजल है? कुछ भी बता दो भाई, हाँ किस लिए अफजल है। लेकिन हकीकत में अगर देखा जाए तो कुरान में जो असबाब इम्तियाज के बयान किए हैं, फजीलतों के जो मेयार कुरान ने बयान किए हैं, वो क्या है? चंद असबाब आपकी खिदमत में पेश करूँ, उसके बाद आगे बढ़ूँगा। एक मरतबा सलवात पढ़ें आप तमाम। असबाब बहुत से हैं। पहली चीज इल्म, हाँ, पहली चीज क्या है? असबाब फजीलत इंसान में तो क्या है? इल्म। मैं नहीं कह रहा हूँ, सूरह ज़ुमर 39वां सूरा, उसकी नवी आयत का हिस्सा बड़ा मशहूर, कुल मेरे पैगंबर कहो, हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, कहो कि बराबर हो जाएंगे वो लोग जो आलिम हैं और जाहिल हैं, सब बराबर? क्या मतलब? खुदा बताना ही चाह रहे भैया सुनो, ऐसा है आलिम और जाहिल दोनों बराबर नहीं हो सकते। तो फजीलतों का मेयार क्या है? एक इम्तियाज अगर रखा गया है तो जो असबाब इम्तियाज है उसमें एक सबब क्या है? दूसरी चीज क्या है? मतलब सलवात बोले आप मानिए। दूसरी चीज क्या है? सूरह सजदा 32वां सूरा 18 नंबर आयत, अफमन काना मुमिनन कमन काना फासिका ला यस्तऊन। अरे क्या मुमिन और फासिक दोनों बराबर हो जाएंगे? सवाल। फिर खुदा को कहना ला यस्तऊन, ये दोनों कैसे बराबर हो जाएंगे? क्या मतलब? यानी निगाह कुरान में फजीलतों का मेयार पहली चीज है इल्म, दूसरी चीज क्या है? वो है ईमान, तीसरी चीज क्या है? सबब इम्तियाज इंसानों में फजीलतों का मेयार है क्या? क्या तीसरी चीज है? अगर आप देखेंगे तो तकवा,
سورۃ الحجرات کی 13 نمبر آیت، اِنَّا اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ سنو بھیا، ایسا ہے تم لوگوں میں سب سے زیادہ مکرم، باعزت، بلند، فضیلت والا جانتے ہو کون ہے؟ جس کے اندر سب سے زیادہ تقویٰ پایا جائے۔ تو فضیلتوں کا معیار قرآن میں پہلی چیز ہے علم، دوسری چیز ہے ایمان، تیسری چیز ہے تقویٰ۔ سورہ نساء 14 سورہ اور اس کی 95 نمبر آیت کا ایک حصہ ہے، آخر میں اگر آپ دیکھیں، وَفَضَّلَ اللَّهُ الْمُجَاهِدِينَ عَلَى الْقَائِدِينَ۔ کیا؟ اللہ نے فضیلت دی ہے، فضل اللہ المجاہدین علی القائدین اجرا عظیما۔ اللہ نے مجاہدوں کو میدان جہاد میں جو جاتے ہیں انہیں فضیلت عطا کی ہے کہ لوگوں پر جو بیٹھ جانے والے گھر میں پڑے ہوتے ہیں، مجاہدوں کے لیے کیا ہے؟ اجر عظیم۔ ٹھیک ہے نا؟ سب کو پتا ہے کہ دیکھیے ایسا ہے کہ پوری کائنات کو رہنے کی صرف حضرت انسان میں سارے کے سارے انسان یہ برابر نہیں، یکساں نہیں، ایک جیسے نہیں، ان میں امتیاز پایا جاتا ہے۔ ایک کو دوسرے پر فضیلت اللہ نے عطا کیا ہے۔ اب اسباب فضیلت ہے کیا کہ اسباب فضیلت ہے علم، ایمان، تقویٰ، جہاد۔ ٹھیک ہے نا؟ اچھا، اب ظاہر سی بات ہے کہ اگر علم جو ہے سبب فضیلت، ایمان سبب فضیلت، تقویٰ سبب فضیلت، جہاد سبب فضیلت ہے، اس کے علاوہ بھی بہت سے اسباب ہیں۔ ٹھیک ہے نا؟ لیکن اتنا ہی رکھیے، اگر ہم میں سے کسی انسان کے یہاں اسباب فضیلت میں سے چند سبب پیدا ہو جائیں تو اس پر ہوگا کیا؟ اس سے تو فضیلت حاصل ہو گئی نا۔ اور جیسے ہی فضیلت حاصل ہوئی آپ کو معلوم ہے ہوگا کیا؟ دیکھیے اللہ نے کہا ہے، اللہ نے خود کہا ہے کہ بھیا دیکھو ایسا ہے، سورہ بنی اسرائیل کی جو ہے وہ 21ویں آیت ہے، انظر کیف فضلنا بعضهم علی بعض۔ ارے دیکھو تو صحیح میں نے کس طرح بعض کو بعض پر فضیلت عطا کیا ہے۔ وَلَلْآخِرَةُ أَكْبَرُ دَرَجَاتٍ وَأَكْبَرُ تَفْضِيلًا۔ اور آخرت میں درجات اور فضیلتیں جو رکھی ہے اس کے لیے تو بہت ہی زیادہ بزرگتر ہے۔ یعنی اللہ نے انسانوں میں جو ہے بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی ہے۔ اچھا، اب سارے کے سارے اسباب میں اگر چند اسباب جو فضیلتوں کے ہیں کسی انسان کے اندر پیدا ہو جائیں تو ظاہر سی بات ہوتا کیا ہے؟ ہو تو گئے بھئی بلند۔ اب جب بلند ہوا تو جیسے ہی انسان ایک بلندی پر پہنچا ہے تو ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے، دیکھیں مولا نے تو بہت چیز کہا ہے، مولا کائنات نے بہت سی چیزیں کہی ہیں، سب پر ہم اور آپ عمل کہاں کرتے ہیں بھائی؟ مولا نے جو ہے بہت سی چیزوں سے روکا ہے، حضرت علی علیہ السلام نے جو ہے بہت سی چیزوں سے روکا ہے، لیکن ہم سب سے کہاں ہو گئے تھے؟ اب مولا کائنات نے ذہن میں رکھیے گا، ایک انسان اپنے فضائل اور کمالات کی بنیاد پر بلند ہو گیا۔ اب جیسے ہی بلند ہوا اب ہوگا کیا؟ جی مولا نے روکا ہے، مولا نے فرمایا سنو بھیا ایسا ہے، وَلَا تَكُونُوا لِفَضْلِ اللَّهِ عَلَيْكُمْ حُسَّادًا۔ سنو ایسا ہے، فضیلتیں تو اللہ نے عطا کی ہے نا، اب اللہ نے اگر فضیلتیں عطا کی ہیں تو ان فضیلتوں کے متعلق ایسا نہ ہو کہ تم ایک دوسرے سے جو ہے وہ حسد کرنے لگو۔ ہاں ارے اتنا بلند مقام، اب جیسے ہی میں نے ایک اپنے بھائی کو بلندی پر دیکھا، اس کے اندر کمالات فضائل دیکھا، اب ہوا کیا؟ ایسا مولا
وجہ سے دنیا بھی برباد ہوتی ہے اور آخرت بھی. دنیا برباد کیا جی ہوگا کیا؟ حسد کریں کہ خود ہی سونپ کے جو ہے وہ کاٹا ہو جائے. اگر صحت اچھی رکھنا چاہ رہے ہیں تو مولانا نے کیا فرمایا ہے جی؟ صحت الجسد من قلت الحسد. اگر جو ہے وہ صحت صحیح رکھنا چاہ رہے ہیں، بالکل فٹ رہنا چاہ رہے ہیں تو حسد سے اپنے آپ کو بچائیں جی. اور حسد و شعف ایمان، حسد جو ہے ایمان کو کھا جاتا ہے. آخرت بھی برباد اور دنیا میں بھی دقتیں ہیں. اچھا میں نے کیا کہا کہ اب ظاہر سی بات ہے، اگر کسی کے یہاں کسی بندے خدا کو اللہ نے چند فضیلتیں عطا کر دی ہیں تو اب اس کے حاسد جو ہے بہت سے پیدا ہوں گے. اسباب فضیلت کیا ہے؟ اسباب فضیلت ہے ایمان، تقوی، جہاد. ہمارا اپنا معیار نہ بنائیں، ٹھیک ہے نا؟ ہمارا اپنا معیار چلنے والا ہے ہی نہیں. قرآن نے جو معیار رکھا ہے کا علم، ایمان، تقوی، جہاد. اب ظاہر سی بات ہے کہ دنیا کا کوئی بھی انسان ہو اب سوچے کہ وہ کتنا بڑا بلند صاحب فضیلت باکمال ہوگا کہ جس کے یہاں علم کی منزل میں ہو سلونی منزل میں. کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ پوچھو. اس سے افضل کون ہوگا؟ منزل علم میں پوچھو کیا پوچھنا، منزل ایمان میں کل ایمان، منزل تقوی میں امام المتقین، منزل جہاد میں لا فتح الا علی. ایک سلوات پڑھیں آپ. کی وجہ سے ہمارے اندر چند فضیلتیں جی چند فضیلتیں حاصل ہو گئی تو دقت کیا؟ حاسدین جس کے یہاں اتنے فضائل ہوں، فضائل کتنے بھائی، اگر وہ بھیا ان سے لوگ بہت جلتے ہیں. کیوں جلتے ہیں؟ ارے ہم بتا دیں گے آپ اس وجہ سے جلتے ہیں، اس وجہ سے جلتے ہیں، اس وجہ سے جلتے ہیں، بتا دیں گے یہ فضیلت اپنی بنائی ہوئی ہے اللہ کی طرف سے جو بھی ہے، بتا دیں اس وجہ سے جلتے ہیں. وہ جو افضل کائنات مولا کائنات، ان کے بارے میں تو جو ہے رسول اسلام نے فرمایا کہ سنو ایسا ہے لو ان الریاض اقلام والجن حساب والانس کتاب معصو فضائل علی بن ابی طالب. اگر دنیا کے تمام درخت جو ہے وہ قلم بن جائیں، سارا پانی روشنائی بن جائے، جن حساب کرنے کے لیے بیٹھے اور سارے انسان لکھنے کے لیے بیٹھے، پھر بھی فضائل علی کا شمار کرنا جو ہے ممکن ہے. اب خود جو ہے نبی کریم نے جو ہے اپنی زبان سے جو مولائے کائنات کے فضائل بیان کیے ہیں، اگر ہم اور آپ اکٹھا کریں، بڑی بات تو جب رسول نے بتا دیا شمار کر ہی نہیں سکتے. ہمارے پاس ایک کتاب ہے حجت الاسلام علی جناب علی رضا صابری یزدی، انہوں نے جو ہے فضائل مولائے کائنات میں جو احادیث معصومین ہیں، نبی کریم کی حدیث ہیں، انہوں نے اکٹھا کرنے کے بعد لکھا ہے کہ مولائے کائنات کی شان میں 1000 احادیث. کتنی؟ 1000 حدیثیں. اب انہوں نے اکٹھا کیا، 1000 انہوں نے اکٹھا کر کے ہمارے سامنے پیش کر دیا. ہم اور آپ جو ہے کچھ احادیث ہے جسے ہم نے اور آپ نے جو ہے یاد کر لیا ہے. مثلا جیسے رسول کریم نے
بے یدہ، قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، لو عمل احد عمل 70 نبیا، اگر کوئی بندہ عمل کر رہا ہے، عمل کتنا؟ 70 نبیوں کے برابر. کتنے نبیوں کے برابر؟ 70 نبیوں کے برابر. لم يدخل الجنہ، اللہ اسے جنت میں داخل نہیں کرے گا حتی یحب ھذا اخی علی، علی کی طرف اشارہ، جب تک میرے اس بھائی علی کی محبت اس کے دل میں نہ ہو. ٹھیک ہے نا؟ یہ فضائل مولا کے کیا نام ہے؟ رسول اسلام کیا خود جو امام حضرت مجتبیٰ امام کا قول ہے، ان علی باب من دخلہ کان مؤمنا ومن خرج منہ کان کافرا. علی اس دروازے کو کہتے ہیں جو اس سے داخل ہو گیا مومن بن گیا، جو اس سے نکل گیا وہ کافر ہو گیا. ٹھیک ہے نا؟ کیا آپ دیکھیں کچھ حدیث ہیں، آپ سنتے چلے جائیں. کیا عنوان صحیفۃ المؤمن حب علی ابن ابی طالب، مومن کے صحیفے کا آغاز محبت علی ابن ابی طالب ہے. بہت سی حدیث ہیں اور ساری حدیث جو ہے ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. ایک مرتبہ صلوات پڑھیں آپ ہمیں. بالحق نبیا، قسم ہے اس ذات کی جس نے ہمیں نبی برحق بنا کر مبعوث کیا ہے. کیا؟ لا يقبل اللہ من عبد حسنا، اللہ کسی بھی بندے کی نیکی کو قبول کرے گا ہی نہیں کب تک حتی یسألہ عن حب علی بن ابی طالب، جب تک اس سے علی کی محبت کے بارے میں سوال نہیں کرتے. مشہور حدیث ہے نا، یا علی لو، اے علی سنو، لو ان عبدنا عبد اللہ، اگر کوئی بندہ اللہ کی عبادت کرے، کتنی عبادت؟ مثل ما قام نوح فی قومہ، جتنی جناب نوح نے اپنی قوم میں رہ کر جو ہے وہ زندگی گزاری عبادت کی، اگر اتنی عبادت کرے، پھر کوہ احد کے برابر اللہ کی راہ میں سونا انفاق کرے، اور اس کے بعد اللہ اسے اتنی لمبی عمر عطا کر دے کہ 1000 حج پیدل کرے، اور اس کے بعد یہ صفا اور مروہ کے درمیان مظلوم قتل کر دیا جائے، لیکن اے علی اگر اس کے دل میں تمہاری محبت نہیں ہے تو جنت میں داخل ہونا تو دور، جنت کی خوشبو بھی اسے سونگھنے کو نہیں ملے گی. ٹھیک ہے نا؟ میں نے کیا کہا، یہ رسول اسلام نے جو ہے وہ فضائل مولائے کائنات میں جو ہے یہ حدیث رسول ہے. اچھا، اب ظاہر سی بات ہے کہ جس کے اتنے فضائل ہوں کہ رسول کہہ رہے ہیں کہ بھیا اگر تم چاہو کہ شمار کر لے جاؤ، شمار کر ہی نہیں سکتے، تو اب ظاہر سی بات ہے اس کے حاسد کتنے ہوں گے، حسد کرنے والے اس سے کتنے ہوں گے. اچھا، جب حسد کرنے والے ہوں گے تو ظاہر بات ہوگا کیا، اور قرآن نے کہا، ایک مرتبہ صلوات پڑھیں آپ قرآن نے کیا کہا ہے. قرآن نے کہا سورہ نساء 54ویں آیت، اگر مجھے اشتباہ نہیں ہو رہا ہے، ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، ارے یہ لوگ حسد کر رہے ہیں ان سے کہ جن کو اللہ نے اپنے فضل سے بہت کچھ عطا کیا ہے. فقال آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمہ وآتیناہم ملکا عظیما. اللہ نے کہا کہ اللہ نے اپنے فضل سے جو ہے آل ابراہیم کو کتاب، حکمت اور ملک عظیم عطا کیا. اب مفسرین نے جو بیان کیا، کیا بیان کیا ہے، یہی کہا ہے کہ ایسا پانچ امام حضرت امام محمد باقر علیہ السلام، اگر انسان کسی سے حسد کرتا ہے تو وجہ سبب کیوں حسد کرتا ہے؟ فضائل کو دیکھ کر، کمالات کو دیکھ کر.
اب فضائل اور کمالات کچھ ہے ہی نہیں تو حسد کیا ہے کہ نہیں؟ اب کچھ ہے ہی نہیں تو حسد کر کے کرے گا کیا بندہ؟ حسد کیوں کرتا ہے؟ کچھ دیکھتا ہے اس کے اندر ہیں فضائل کمالات تبھی تو حسد کرتا ہے۔ پانچ امام کیا فرماتے ہیں؟ سب سے بڑے محسود ہم ہیں، ہم سے زیادہ کسی سے حسد کیا ہی نہیں گیا۔ کیوں؟ ظاہر بات ہے اتنے فضائل و کمالات ان کے یہاں پائے جاتے ہیں تو اب ان سے زیادہ محسود کون ہوتا ہے؟ محسود یعنی جس سے حسد کیا جائے، یعنی سب سے زیادہ اگر حسد کیا گیا ہے ان سے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے انہیں فضائل و کمالات سب سے زیادہ عطا کیا ہے۔ اور فرما رہے کتاب حکمت، مفسرین نے یہی کہا ہے کہ یہاں پر جو ہے کتاب سے مراد قرآن مجید ہے، حکمت سے مراد نبوت ہے، ملک عظیم سے مراد امامت ہے، اور آل ابراہیم سے مراد اہل بیت اطہار علیہ السلام ہے۔ ایک مرتبہ صلوات اتنا کچھ اللہ نے انہیں عطا کیا ہے تو ظاہر بات ہے ان سے زیادہ کسی سے بھی لوگوں نے حسد کیا ہے۔ یہ ہے کیا؟ سب سے زیادہ بڑے محسود، ان سے سب سے زیادہ حسد کیا گیا ہے۔ لیکن بھئی یہ کرتے رہو، نقصان کس کا ہوگا؟ جی جو حسد کرے گا۔ جی دنیا میں بھی دقت، آخرت میں بھی دقت۔ میں نے کیا کہا کہ اگر ان کے جو فضائل رسول اسلام نے بیان کیے، پر بس صلوات پڑھیں آپ کو، السلام کی شان میں، مولا کائنات کی شان میں، جی کتب میں آپ کو مل جائیں گی، بہت زیادہ ہے، تم شمار ہی نہیں کر سکتے۔ لیکن جو ہیں جی ان کو سمجھنا بھی جو ہے وہ آسان نہیں۔ ہم اور آپ جو بیٹھتے ہیں نا، بیٹھتے جو 5 ادھر 10 ادھر، یہ چھٹے امام نے فرمایا اور یہ رسول اسلام نے فرمایا اور یہ جو 5ویں امام نے فرمایا، سمجھ میں کتنا ہے؟ سمجھ میں کتنا ہے بھائی؟ ہوتے کہ نہیں؟ حدیث خود جو ہے مولا کائنات کی شان میں جو حدیث ہے کتنا ہم سمجھے ہیں بھائی؟ چلیے ٹھیک ہے نا، جو رسول اسلام جو حدیث بیان کر وہیں آ جائے، یا علی انت بمنزلۃ الکعبہ۔ کیا مطلب؟ علی تمہاری مثال کعبے جیسی۔ سمجھ میں آ گیا سب کے؟ علی تمہاری مثال کعبے جیسی۔ دیکھیے ایسا ہے، سب سے پہلی چیز تو یہ بتائیے ہم کو، اتنا بتا دیجیے کہ گھروں میں ہوتا ہے یا مثلاً اگر کوئی کسی کو آپ نے بلایا بھیا ایسا ہے، تبرک میں تمام کا انتظام ہے، آج ہاں تبرک میں تمام کا انتظام یہی کھلایا جائے گا۔ ایک مرتبہ صلوات پڑھیں آپ ایسا کوئی ایسا کچھ نہیں ہے، ایسا جو شرعی کوئی قباحت نہیں ہے، شرارت ممانعت نہیں ہے۔ اس لیے کہ آپ اگر دیکھیں گے تو یہاں پہ جو ہے صرف اور صرف ایک رضا خانہ بنائے گا، اور دیگر مقامات پر اگر جائیں گے تو قبرستان میں جو ہے وہ مساجد میں رہتی ہے، اس لیے وہ مساجد میں ماہ رمضان میں افطار کرتا ہے، کوئی ایسا جو ہے نہیں، بالکل آپ جو ہے ٹھیک ہے نا، تو ٹھیک ہے۔ اچھا کیا بنوایا ہے؟ بریانی، ہاں چکن کی بڑے بڑے کی بریانی جو ہے، اب یہ سمجھیے بڑے کی بریانی ہے تو سب کو پتہ چلے نا، بڑے کی بریانی ہے، اور جیسے بڑے کی بریانی جس سے بھی آپ نے بنوایا ہو، میں کہوں بھائی ایسا ہے کہ آپ کو شیرو بھائی زبردست آپ نے کہے بڑے کی بریانی جیسے لگ رہا ہے کہ آلو کی تہری، سمجھیے گا۔ اگر میں نے کیا بریانی بنائی میں بتاؤں، بالکل جیسے ایک دم آلو کی تہری میں بالکل لگ رہی ہے۔ یہ بتائیے کہ ہم تعریف کر رہے ہیں اس کی بریانی کی،
हैं? अच्छा तारीफ नहीं है ना? हाँ अगर ऐसा हो देखिए ये कभी हमारे घर में कभी ऐसा होता कभी बनाया जो चिकन की जो है क्या नाम है वो बिरयानी और मतलब कि जैसे बिल्कुल वो आलू कभी क्या 200 रुपए किलो जो है क्या नाम के ला रहे चिकन उसका जो कह दो कि आलू की जो है वो आलू बनाओ उसका कौन भाई ऐसा है कि क्या ले चिकन तो अच्छा है मैंने क्या क्या सब कहेंगे ये क्या है ये बनवाया जो है वो बिरयानी और कहेंगे भाई बिल्कुल आलू की जो है तारी है तशबीह अगर देना ही है आपको मिसाल अगर तो किसी अब मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ पूरे मजे से बताइए रसूल सलाम ने फरमाया कि अली तुम्हारी मिसाल जो है वो काबे जैसी ये बताइए कि काबा अफजल है कि अली हाँ अली अफजल है सोच के बताइए कि नहीं तो बाद में बदले आप एक बड़ा सवाल पड़ेगा कौन अफजल है हाँ अली बाबर ने हिम्मत करके कह दिया कि नहीं काबा दोनों अफजल है बराबर अफजल नहीं हमने दो बराबर आप करके जी दोनों बराबर है एकदम दोनों बराबर एक तरफ अली अफजल एक तरफ काबा अफजल और अगर कोई ये तो भी बोले नहीं अब हम किसकी तरफ जाएंगे बाबर भाई ने कहा कि देखिए ऐसा है कि काबा अफजल आपने कहा बराबर आपने कहा जो है अली अफजल इसमें बाबर भाई ने काबा अफजल क्यों अफजल बाबर ने कहा इसलिए अगर बाबर भाई की तरफ हम बोल रहे हैं अरे कैसी बात कर रहे हैं काबा अफजल है क्यों अफजल है कहा इसलिए कि ये बैतुल्लाह अल्लाह का बैतुल्लाह दुनिया का कोई भी मुसलमान अगर जो है इसकी तरफ अपने सर को न झुकाए हालत नमाज में जो है नमाज उसकी होगी नहीं ये बैतुल्लाह है अल्लाह का घर ठीक है ना लेकिन आप कौन ये लोग क्या कह रहे हैं ये लोग कह रहे हैं कि इसमें तो सिर्फ एक बैतुल्लाह एक अल्लाह लगा है अली के साथ जानते कितना अल्लाह लगा है लिसानुल्लाह वजहुल्लाह यदुल्लाह वलीउल्लाह खलीफतुल्लाह और कितना अल्लाह लगा है देखना ये कि अफजल कौन है काबा कि अली लेकिन चीज मैंने कहा ना कि इसको ज़हन में रखिए जब भी तशबीह दी जाती है अभी मैंने बताया ना बुलंद से ठीक है ना आपने कहा कि अली अफजल है वो कह रहे काबा अफजल है तय कैसे किया जाए अफजल को थोड़ा सा सोचें कुछ आंख बंद करके थोड़ा सा सोच लें आंख बंद करके सोचें सोचा कुछ आपने जब आप सोचेंगे तो जो चीज सोचेंगे उसकी दो ही किस्म होगी हाँ एक तो शेख चिल्ली वाली सोच होगी वाली सोच समझ रहे हैं ना तो सोचे चले जा रहे हैं ऐसी चीज क्योंकि जिसका कुछ अता पता ही नहीं लेके अंडा चले जा रहे हैं इसको पीछेंगे और निकाल मुर्गी के नीचे रखेंगे और बच्चे निकलेंगे अंडे देंगे और बेचेंगे और बहुत ही अरबपति खरबपति हो उसके बाद गिरा अंडा सब खत्म ठीक है ना एक तो ये ऐसी सोच कि जिसका वजूद है ही नहीं एक ऐसी चीज सोच रहे हैं कि जिसका वजूद है जो आप सोचेंगे कोई चीज आंख बंद करके आंख खोल कर जब भी तो आप सोचो वो दो ही चीज हो सकती है या तो वो चीज मौजूद होगी या मौजूद नहीं होगी इन दोनों में अफजल कौन सी चीज जो मौजूद है अब
اگر آپ نے کہہ دیا کہ دیکھیے جو چیز موجود ہے وہی افضل، اب موجودات میں آ جائیں، موجودات میں آ جائیں، موجودات میں آپ کو جو ہے دو طرح، دو قسم، ایک وہ کہ جو پڑھنے والے اور ایک وہ کہ جو اپنے مقام پر ہے بالکل ٹھیک، ایک وہ جو پڑھ رہے ہیں اور ایک وہ جو اپنے مقام پر، مثال جیسے پتھر، پہاڑ، جی اسی سے بنا کر آپ نے بنایا ہے گھر، جی یہ کیا ہے؟ یہ بڑے بڑے نہیں ہے، ضروری نہیں کہ آپ جو ہے بڑھے گا یہ، اور ایک وہ ہے کہ باہر آپ نے یہ ہے شجر درخت، وہ بڑھے گا، یہ جیسے ویسے ہی رہے گا، ان دونوں میں افضل کون؟ درخت، ٹھیک ہے نا، بڑھ رہا ہے۔ اچھا جو پڑھنے والے ہیں، پڑھنے والوں میں بھی دو طرح کے، کچھ وہ کہ جن کے اندر احساس پایا جاتا ہے حساس، اور کچھ جن کے اندر احساس نامی چیز ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہے جی، اب ظاہر سی بات ہے، ایک تو جو ہے کیا نام کے درخت، اس کے اندر کوئی، ایک اسی کے مقابلے میں جی حیوان، ٹھیک ہے نا، اب حیوان اور انسان، اب اچھا ظاہر سی بات ہے کہ وہ جن کے اندر حساس احساس پایا جاتا ہے وہ بھی دو طرح کے ہوں گے، کیا؟ اب ظاہر سی بات ہے یا تو ان کے اندر عقل پائی جاتی ہوگی یا عقل ہوں گے یا عقل نہیں ہوں گے، جیسے جانوروں کے یہاں عقل، انسان کے یہاں عقل، ظاہر سی بات ہے نا، تو افضل کون؟ حضرت انسان، عاقل افضل ہے۔ اچھا یہ جو جتنے عاقل ہیں جن کے اندر عقل پائی جاتی ہے یہ بھی دو طرح کے ہوں گے، یا عالم ہوں گے یا جاہل ہوں گے، افضل کون؟ عالم۔ اچھا یہ جو جتنے بھی عالم ہیں عالم بھی دو طرح کے ہوں گے، یا تو وہاں سے جاہل آئے ہوں گے یہاں پڑھنے کے بعد عالم بنے ہوں گے، یا پھر درسگاہ خداوند اعظم سے اللہ کی بارگاہ سے پڑھ لکھ کر آئے ہوں گے اور نبی کی آغوش میں آتے ہی کہہ رہے ہوں گے اللہ کے رسول بتائیے سننا کیا چاہتے، توریت سننا چاہتے ہیں، انجیل سننا چاہتے ہیں، زبور سننا چاہتے ہیں، قرآن کیا سننا چاہتے ہیں، کیا سنائے جی۔ ابھی عالم میں کون افضل؟ وہ جو وہاں سے آیا ہے جاہل یہاں آ کر پڑھ رہا ہے، یا وہ جو وہاں سے پڑھ کر آ رہا ہے؟ ولی کون ہے؟ کہاں کے پڑھے لکھے؟ یہاں آ کر کسی نے پڑھایا نہیں، وہاں سے کبھی تو آ کے اللہ کے رسول بتائیے سننا کیا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یعنی ایک طرف علی ہے کس بلندی پر کہ آئے ہیں اللہ کی بارگاہ سے پڑھ کر، ایک طرف ہے کعبہ، کعبہ کیا؟ پہلی منزل، جیسا ہے مٹی پتھر یہی تو ہے نا، ایک طرف کعبہ۔ میں نے کیا کہا؟ آپ نے سوچا، جب آپ نے سوچا یا تو شے موجود ہوگی جو آپ سوچ رہے ہیں، جب موجود نہیں ہو، جو چیز موجود ہوگی وہ افضل ہے، جو چیز موجود نہیں ہے وہ افضل، جو موجود ہے اس کی بھی دو قسمیں ہوں گی، کیا کہا؟ یا تو پڑھنے والی ہوگی یا گھر میں اپنے مقام پر رہنے والی ہوگی، کیا وہ کیا ہے؟ کہا جمادات، یہ پہاڑ اور یہ زمین، یہ مٹی، یہ کیا ہے؟ اپنے مقام پر ہے۔ کعبہ کیا ہے؟ جمادات میں سے، جمادات سے افضل نباتات، اس کے بعد حیوان، پھر اس کے اوپر انسان، انسانوں میں علماء، علماء میں وہ سب سے افضل ہے جو وہاں سے پڑھ کر آیا ہے۔ علی کہاں ہے؟ کعبہ کہاں ہے؟ کون افضل ہے؟ چھوڑی یہ ان کی کتاب ہے نا گناہانی کبیرہ دستخط شاہی شاہی، اس میں بھی میں نے پڑھا تھا اور شاید میں خطبہ جمعہ میں پڑھا تھا کہ ساتویں امام حضرت امام موسیٰ خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہوئے اور اس کا کہنے لگے یہ کعبہ
عظیم حق ہے تیرا، لیکن سن واللہ قسم خدا کی انا حق المؤمن لعظم من حقی، لیکن مومن کا حق جو ہے وہ تیرے حق سے بھی زیادہ بزرگ ہے۔ اگلی بڑھے گی، اگر بقول معصوم ایک مومن کا حق جو ہے وہ کعبے سے بزرگ ہے تو امیر المومنین ہے، ہم مقام کیا، لیکن ایک چیز دیکھو ذرا سوال پڑھے آپ امام حضرات، سیدھے چلیے گا نہیں یعنی کوئی تو جو ہے ہم کعبے سے بھی جو ہے وہ بالکل سیدھے مومن ہم لوگ کے نہیں بھائی، بے شک مومن ہے۔ اچھا چلیے قائد پڑھتے ہیں، ایک مرتبہ صلوات پڑھیں۔ آئیے ہمارے گھر ہمارے پورے مومن ہیں، ہم بے شک مومن، سب مومن ہیں، شک نہ کریے گا اپنے ایمان پر، ہاں سب مومن ہیں۔ اچھا سب مومن ہیں، سورہ توبہ کی آیت نواز سورہ 105 نمبر آیت، قُلْ اعْمَلُوا فَسَيَرَى اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ، میرے پیغمبر ان سے کہو کہ تم لوگ عمل کیے جاؤ، جو کچھ بھی تم کر رہے ہو اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کے رسول دیکھ رہا ہے، مومنین دیکھ رہے ہیں۔ ستردون إلى عالم الغیب والشہادہ فینبئکم بما کنتم تعملون، اور ہم قریب بندہ کروائے جاؤ گے، اللہ سب بتائے گا کیا کیا تم نے کیا ہے، سب بتائے گا، خبر دے گا۔ تو قرآن نے کیا کہا ہے، میرے پیغمبر ان سے کہو کہ تم عمل کیے جاؤ، جو کچھ بھی تم کر رہے ہو اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کے رسول مومنین دیکھ رہے ہیں، جی مومن دیکھ رہے ہیں، سب مومن ہیں، سب مومن ہیں نا، یقیناً سب مومن ہیں۔ یہ بتائیے دوپہر میں نے کیا کھایا تھا؟ صلوات پڑھیں آپ۔ مومن دیکھ رہے ہیں، بتائیے فجر میں جو ہے صبح کی نماز میں کون کون آئے تھا بتا دیجیے ہم کو۔ مومن ہے نا، اللہ کو کہہ رہے قرآن کچھ غلط جو ہے کیا نام کے وہ ایسے ہی آئے تھے، اللہ کہہ رہا ہے کرو عمل، اللہ دیکھ رہا ہے، رسول اور مومنین دیکھ رہے ہیں۔ سب صاحبان ایمان ہے، مومن ہے، ہم کو پتہ ہی نہیں بھائی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ صاحبان ایمان کے بھی درجات ہیں، اس لیے اپنے درجات ہیں نا، پہلے درجے کا، دوسرے درجے کا، نویں درجے کا، اس کا ہم کو تو بولنا پڑے گا اپنے آپ کو کس درجے میں رکھیں۔ چلیے مرتبہ صلوات پڑھیں آپ امام۔ اب باقی مومن کا حق جو ہے وہ اللہ کے گھر سے بزرگ ہے، لیکن مومن ہونا کیسا چاہیے؟ اب کیا مطلب، میں نے کیا کہا، اگر واقعی ہم اپنی عقل استعمال کریں تو نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ کعبے سے بہت ہی زیادہ افضل ہے مولا کائنات، افضل ہے نا، اور جب افضل ہے تو پھر میرا سوال آپ سے وہی شروع والا کہ تشریح خانہ کعبہ سے کیوں دی بھائی؟ تشبیہ جو ہے کعبے سے کیوں دی؟ مطلب سلمان افضل کی کمتر سے تشبیہ، افضل کی کمتر سے تشبیہ کیوں؟ اچھا ہم اور آپ بھی دیتے ہیں، میں نے کہا پھر سے چلیے، جمادات اس سے افضل، نباتات اس سے افضل، حیوانات اس سے افضل، انسان حیوان سے افضل ہے کہ نہیں؟ ہے افضل نا؟
अरे क्या करें भाई, वाह वाह वाह। अगर देखिए क्या करें भाई, आपका बेटा जो है बिल्कुल शेर है, हाँ? आपका बेटा जो है बिल्कुल शेर, खुश हो जाएंगे, ठीक है ना। और ये खुदा का तो आपका बेटा बिल्कुल गधा है ठीक है, कहते शेर है, गधा कह दिया, जानवर दोनों है, गधा और शेर भी। अरे भाई आपका बेटा बिल्कुल गधा, लड़ जाएंगे तो क्या तमाशा मचा रखा है। लेकिन आपका बेटा बिल्कुल शेर है, कुछ अरे क्या कुछ ना कि बेटे को तो शेर से तस्वीर ले ली, लेकिन है वो जानवर ही है, जानवर ही। तो अगर कह दिया मैंने कि भाई आपका बेटा तो बिल्कुल शेर है, तो जो शेर कहा है तो किस लिए कह दिया भाई, शेर कह दिया तो किस लिए कह दिया? क्या इसलिए कि उसके जो नाखून दरिंदा चीर फाड़ कर खा जाता है, गोश्त खाता है कच्चा, ये जो थोड़ी ना देखा। फिर कहा अगर किसी ने कहा है कि आपका बेटा शेर है तो उसने शेर की दरिंदगी को नहीं देखा है, उसकी हैवानियत को नहीं देखा है, उसके नाखून को नहीं देखा है कि वो कच्चा गोश्त खाता है, फिर क्या देखा? क्या उसकी हिम्मत को देखा, जुर्रत को देखा है। यही देखने के बाद जो है कह दिया कि भाई आपका बेटा जो है बिल्कुल शेर है। अच्छा, मैंने क्या मतलब, इसका मतलब ये है कि अगर कोई इंसान आपके बेटे के लिए कहे कि आपका बेटा तो बिल्कुल शेर है, तो वो ये नहीं कि अफजल और कमतर वाला कोई मसला है ही नहीं। फिर कहा सिर्फ और सिर्फ उसकी निगाहों में शेर की कुछ खुसूसियात ऐसी बने हैं, वो क्या हिम्मत, जुर्रत, ताकत, यही देख कर तो कहा है ना। अब अगर रसूल इस्लाम ने कहा है अली तुम्हारी मिसाल काबे जैसे, तो यहाँ अफजल और कमतर का मसला नहीं है। फिर क्या है, एक मरतबा सलावत पढ़ फिर मसला क्या है भाई, क्यों कह दिया? देखिए ऐसा है, एजाज सलामत अभी तक तो लगे हुए हैं कब्रिस्तान में, कब्रिस्तान में लगे हुए कि ये बन जाए वो सब बन जाए। उसके बाद जो है मुझसे कहा तो नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, कब्रिस्तान के बाद जो है एजाज हुई, लेकिन मालूम क्या बड़े फायदे का काम, वो क्या है मालूम, कोशिश करेंगे कहीं आज चीज जमीन बड़ी खरीद ली जाए, और खरीदने के बाद जो है एजाज में सोच सकता है कि काबे ही को यही बुला लेंगे, उठवा लेंगे क्या खबरस्तान जो है थोड़ा जो है मसरूफ है ना, फ्री हो जाए, और उसके बाद जो है बेचारा एक का मालूम क्या रहेगा, सोच लिया इन्होंने जब काबा वहां से लाके भाई 2.5 लाख 3 लाख रुपए खर्च करना पड़ता है लोगों को, वहां जाए, अब यहीं ले आएंगे काबा, अपना जमीन वगैरह तलाश की जाएगी बड़ी बड़ी काबा लाकर बिल्कुल, और जिसको भी हज वगैरह करना है अपना वहीं जो है कर लिया करेगा कम खर्च में जी। अगर तो कुरान मजीद सारे जो है क्या नाम के कुरान मजीद के उठा कर सर पर रखूँ और मासूमीन की कस्में खा कर गवाह बना कर कहूँ कि देखिए ऐसा है कि बहुत जल्दी 2000 जो है 25 से पहले जो है एजाज में ये काम करने वाले, काबा बहुत जल्द जो है औरंगाबाद में आने वाला है, आप लोग घबराइए नहीं, और बिल्कुल जब आ जाएगा ज़बरदस्त तरीके से हज करिएगा, पैसा बचेगा, घर वालों को भी करवाइएगा दवा। सब क्या कहेंगे वहाँ चाहे जितनी कसम खाओ, हकीकत यही है कि ये हो ही नहीं सकता। क्या मतलब नहीं हो सकता भाई, नहीं आ सकता बिल्कुल। क्या काबा जो है कहीं जाने वाला ही, काबा अपने ही मकाम पर रहेगा। क्या मतलब, काबा अपने ही मकाम पर रहेगा। फिर अगर किसी को जाना है तो उसे काबे तक जाना पड़ेगा। और फरमान है नबी ने क्या फरमाया, या अली अंताब मंजिलतिल काबा, ऐ अली तुम्हारी मिसाल काबे जैसी है। अफजल और कमतर का कोई मसला नहीं है, बस नबी की निगाह में एक चीज थी, है अली तुम्हारी मिसाल काबे जैसी। काबा किसी के पास नहीं जाता, लोगों को काबे के पास जाना होता है। अली तुम्हें किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, अगर जरूरत है लोगों को तो वो तुम्हारे पास आए। और एक मरतबा सलवार पढ़ेगा, काबे की तरफ से रुख मोड़िए, नमाज पढ़ोगे 17 रकअत में 1700 पढ़े, अब काबे से मोड़
अल्लाह मारो इसके मुंह पर नमाज से इसकी पूरी जिंदगी नमाज पढ़े। हाँ? अली की तरफ से मोहन ली छठी इमाम हज़रत इमाम फरमाते हैं लौ जहदा अमीर अल-मुमिनीन जमीउ मन फिल अर्द, जमीन में जितनी भी मखलूक़ात अगर वो वली का इनकार कर दे, जानते हो अल्लाह सबको अज़ाब में मुब्तला करेगा, वह अदखलहुमुन नार, और सबको जो जहन्नम में डाल देगा। ठीक है ना? कुछ इबादत नमाज और कुछ नहीं, क्या ठीक है ना? मोहब्बत अली को पहचाने और फरमाए बिदूने मोहब्बत अली, बिदूने मोहब्बत अहले बैत इंसान जन्नत में दाखिल होना तो दूर, जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघने को पाया। हाँ, जन्नत में मैंने इससे पहले शायद एक दो मैं पहले ही कहा, ये जो खुशबू है ना, खुशबू जो कई किस्म की होती है, खुशबू जो है कई किस्म की होती है ना। तो चाय खरीदने के लिए वहाँ अट्टार के यहाँ तो करता क्या, वो निकालता है, लगाता है, सूंघ की लगाते हैं कितना सुनते नहीं, ये वाला नहीं। बस कहते शादी में खरीदते हैं ना, शादी में खरीदते हैं, हाँ, मौलवी साहब को देने के लिए। ठीक है, एक बार और सलवात में आपको एक होता है कि लगा लिया तो राइजा दो क्या लगा लिया आपने, एक होता है कि दूर से महसूस करता है, अगर बहुत दूर से कहीं से जो लगा लिया कौन सा लगाया उन्होंने। इसी तरीके से जन्नत की भी अपनी खुशबू, हाँ, रसूल ने क्या फरमाया है कि जन्नत की खुशबू भी सूंघने को नहीं पाएगा। मैंने बताया ना कितनी दूर आप हिसाब किताब कर लिया होगा, अगर आपने को पता चले कहाँ रहेगा वो जन्नत से कितनी दूर, जन्नत की खुशबू भी उसे सूंघने को मिलने वाली है ही नहीं। ठीक है ना? मैंने क्या कहा, जमाने ने जो है सबसे ज्यादा अगर हसद किया है तो अहले बैत अतहार हम यहसुदून अन्नास अला मा आताहुमुल्लाहु मिन फज़लिह, क्या ये उन लोगों से हसद कर रहे हैं कि जिन्हें अल्लाह ने अपने फजल व करम से बहुत कुछ अता किया है। इतना अता किया, इतने फज़ाइल कमालात के मालिक लोग जलते रहे। और जाहिर बात है हसद ही की बुनियाद पर लोगों ने जो है अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम को सताना शुरू किया, तरह तरह से जुल्म करना शुरू किया। मौलाए कायनात को किस तरीके से अज़ीज़ दी, शहज़ादी फातिमा को कैसे सताया गया, इमाम हसन पर किस तरीके से जुल्म किया, इमाम हुसैन करबला के मैदान में आए हैं, अपने नाना का प्यारा वतन मदीना छोड़, और जब आए हैं अज़ीज़ों मैदान करबला में इमाम हुसैन इस इरादे से आए हैं कि अपना सब कुछ कुर्बान कर देना है, लेकिन दीन खुदा को मिटने नहीं देना। अल्लाह का दीन, मेरे नाना का दीन मिटने न पाए। अल्लाह कितनी अजीम कुर्बानी दी है हुसैन ने, अब्बास जैसे भाई को कुर्बान किया, अकबर जैसे बेटे को कुर्बान कर दिया है, 6 महीने के बच्चे की भी कुर्बानी दे दी है, और मोहम्मद जैसे भांजों को भी कुर्बान किया है, कासिम जैसे भतीजे को भी कुर्बान किया। लेकिन तो आप जानते हैं अपना सब कुछ हुसैन ने कुर्बान किया। लेकिन आप देखें कि मैदान करबला में जितने भी थे, चाहे वो छोटा हो या बड़ा, किसी के यहाँ भी आपको खौफ नहीं दिखाई देगा, कोई मौत से घबरा। अगर पूछ लिया ना कि बेटा बताओ तुम्हारे नज़दीक मौत है कैसी, तो जवाब ये कि चचा मेरे नज़दीक मौत शहद से ज़्यादा चाहिए।
कैसा जज्बा था, शहादत, शौक़ शहादत। जनाब कासिमी को देख लें, बार बार पूछ रहे हैं शब आशूर, चचा क्या कल के शहीदों में हमारा नाम नहीं? नहीं बेटा, बिल्कुल, कल के शहीदों में तो असगर का नाम सुना। वो मंजिल भी आई है कि जब सुबह आशूर मुबारक हुई है और उसके बाद जो है शहीद और दीन पर कुर्बान हो रहा है। वो मंजिल भी आई कि जनाब कासिम ने जो है आकर चचा से कहा, चचा मुझे भी इजाज़त दी। कैसे इजाज़त दें बेटा, तुम तो मेरे भाई की निशानी। आगे जनाब कासिम खैमे में जहाँ अम्मा बैठी हुई हैं, कासिम के रुखसार पर जो है आंसू के चंद खतरे। अम्मा तड़पी, मेरे लाल क्यों रो रहे? बेटा कासिम रोने का सबब क्या है? कहा अम्मा मैं गया था चचा से इजाज़त लेने के लिए, लेकिन चचा इजाज़त नहीं दे रहे। अम्मा ने हाथ पकड़ा है, लेकर आई हैं, और आने के बाद आप जानते हैं कि सूरत हाल क्या है। जब जनाबे कासिम की माँ को आते हुए हुसैन मुकाम पर खड़े हो गए, भाभी आपने बुला लिया होता मैं खुद आ जाता है। जनाबे फरमा ने कहा है कि हुसैन अगर आज तुम्हारे भाई जिंदा होते तो मैं ना आती। भाभी किस लिए आई है? बस इजाजत दे दो। इजाजत दे दी है। इजाजत जब मिल गई है, रिवायतें तो बहुत सी हैं, जब इजाजत मिल गई है, जनाबे कासिम को सवार कराया है, और करने के बाद सवार और रुखसत हुए हैं। अभी तो आप जानते हैं इधर जनाबे कासिम गए हैं मख्तल में, वो मंजिल भी आई है। अभी तो आप जानते हैं कि कासिम की आवाज मख्तल से आई है, चचा मैं घोड़े से गिर गया, अल्लाह अकबर, अम्मा मैं घोड़े से गिर गया। देखो जब हुसैन ने यह आवाज सुनी है मख्तल की तरफ चले हैं, लेकिन अभी तो आप जानते हैं कि जनाबे कासिम के जिस्म पर जब भी घोड़े की टाप पड़ती थी बेसाख्ता एक आवाज निकलती थी, अम्मा कभी आवाज देते थे चचा। अभी तो आप जानते हुसैन उस वक्त पहुंचे हैं कि जब कासिम का जिस्म जिंदगी में पामाल हो गया है। करीब पहुंच कर एक मरतबा हुसैन ने तड़प कर कहा, मेरे लाल, अरे तुम्हारा चचा इस वक्त पहुंचा है। अब मंजिल भी आई है कि जब हुसैन ने कासिम की लाश के टुकड़ों को उठाया है, लेकर आए हैं, और आने के बाद उस मकाम अब वो मंजिल कैसी थी कि जब तारीख मिलता है कि जब जनाबे ज़ैनब ने जाकर जनाबे फरवा को बताना चाहा है तो अजीब मंजर देखा है कि खैमे में मादरे कासिम कभी उधर जाती है कभी इधर जाती है। और एक मरतबा ज़ैनब कहती है, शहजादी कहती है, भाभी अरे क्या हो गया है, मैं क्या देख रही हूँ? उम्मे फरवा तड़प कर कहती है, ए ज़ैनब, अरे जैसे ही मैंने अपने कासिम के मरने की खबर सुनी है, अब मुझे दिखाई नहीं दे रहा है मेरा कासिम। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाहुम्मा इग़फिर लिल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात वल अहयाई मिनहुम वल अमवात ताबिअ बैनहुम बिल खैरात इन्नका मुजीबुद दअवात व इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर। अल्लाह की मरतबा सूरह हम्द और 3 मरतबा सूरह वल्लाह की तिलावत फरमा कर इन मरहूमीन की अरवाह को विसाल फरमा दें। मीर असद हुसैन आबदी इब्न मीर मुबारक हुसैन आबदी, मीर असगर हुसैन आबदी इब्न मीर असद हुसैन आबदी, मीर सज्जाद हुसैन आबदी इब्न मीर असद हुसैन आबदी, हुसैनी बेगम आफा जान बिन्त मीर हलीम अली जाफरी, मीर सज्जाद हुसैन आबदी इब्न मीर मुकर्रम हुसैन आबदी, मीर अलमदार हुसैन आबदी, मीर मीर असगर हुसैन आबदी, कुलसूम बेगम बिन्त मीर ताहिर हुसैन आबदी, कमर सुल्ताना बिन्त मीर असगर हुसैन आबदी, मीर असगर अली मीर मुजफ्फर अली, मीर साजिद अली, मीर असगर अली।